हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका दोस्त बिलाल और द रिसर्च टीवी की न्यू वीडियो के साथ आपको खुशामदीद कहता हूं। दोस्तों, पाकिस्तान का शुमार दुनिया के ऐसे ममालिक में होता है जिन्हें अल्लाह ने बहुत सी चीज़ों से नवाजा है, जिनमें चारों मौसम, बहते हुए दरिया, सरसब्ज और खूबसूरत जगहें और बादलों को छूते हुए ऊंचे और खूबसूरत पहाड़ शामिल हैं। इन सब के अलावा पाकिस्तान के पास तारीख से मंसूब जगहें और दीगर चीज़ें भी मौजूद हैं, जिनमें गुजरे हुए वक्त में बनाए गए ऊंचे और मजबूत किले भी शामिल हैं। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको पाकिस्तान के अंदर मौजूद 10 सबसे बड़े और तारीखी किलों के बारे में बताने जा रहा हूँ। लेकिन इससे पहले आप हमारी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन पर लाजमी क्लिक करें ताकि आपको हमारी हर आने वाली न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। नंबर 10, कोट डीजी फोर्ट। ये किला सूबा सिंध के शहर खैरपुर से 25 किलोमीटर के फासले पर जनूब में वाक़ है, जो कि शहर कोट डीजी से मिलता है। इस किले को मीर सोहराब खान तालपुर ने 1785 से 1795 के दरमियान तामीर किया था। दोस्तों, अगर बात करें इस शहर की, तो इस शहर को 2 हिस्सों में तकसीम किया गया था। एक हिस्सा किले के अंदर मौजूद है जहाँ हुक्मरान रहा करते थे, जबकि दूसरा हिस्सा किले के बाहर मौजूद है जहाँ शहरी अपनी रहायश इख्तियार किया करते थे। ये किला रोहड़ी पहाड़ों के दरमियान वाक़ है, जिसकी तामीर का आगाज़ 1950 में किया गया था। नंबर 9, अटक फोर्ट। यह किला मुग़ल शहंशाह जलालुद्दीन अकबर के दौर में 1583 में दरियाए सिंध के किनारे ख्वाजा शमसुद्दीन ख्वाफी की निगरानी में अटक फोर्ट में तामीर किया गया था, जिसके बाद इस किले को अफगान हमलावरों के दरमियान दिफाई लाइन के तौर पर इस्तेमाल किया गया। 1812 में मुग़लों को हराने के बाद सिखों ने इस किले पर कब्जा कर लिया और फिर 1842 में ये किला अंग्रेज सरकार के कब्जे में आ गया और फिर 1947 तक इन्हीं के पास रहा। 1947 में पाक भारत तकसीम के बाद पाकिस्तानी फ़ौज ने इस किले का कंट्रोल संभाल लिया और आज ये किला पाकिस्तानी फ़ौज की एक खुसूसी ऑपरेशन फोर्स स्पेशल सर्विस ग्रुप यानी SSG के कंट्रोल में है। नंबर 8, बाला हिसार फोर्ट। दोस्तों, बाला हिसार एक तारीखी किला है जो कि पाकिस्तान के शहर पेशावर में वाक़ है। ये किला दिसंबर सन 1747 में दुरानी सल्तनत के शाही रिहाइशगाह के तौर पर इस्तेमाल किया जाता था, जब अहमद शाह दुरानी ने पेशावर फतह किया। बाला हिसार फारसी जबान का लफ्ज़ है जिसके मायने ऊंचे किले के हैं, क्योंकि ये किला एक ऊंची चट्टान पर बना हुआ है। इस किले को बाला हिसार का नाम दुरानी सल्तनत के सुल्तान तैमूर शाह दुरानी ने दिया। दोस्तों, ये किला 92 फुट ऊंचा है, जबकि इसका कुल रकबा 15.25 एकड़ है। 2005 के ज़लज़ले के बाद इस किले की दीवारों को बहुत नुकसान हुआ, लेकिन बाद में इसकी मरम्मत कर दी गई और इस वक्त ये किला फ्रंटियर कांस्टेबलरी का हेडक्वार्टर है। नंबर 7, रवात फोर्ट। रवात अरबी ज़बान का लफ्ज़ है जिसके लग़वी मानी सराय के हैं। ये किला रावलपिंडी से मशरक़ की तरफ जर्नली सड़क पर सफ़र करते हुए 17 किलोमीटर के फासले पर मौजूद है। दोस्तों, ये किला रवात नामी गांव के पास मौजूद है, जिसका नाम इसी रवात किले पर रखा गया। इस किले का फ़न तामीर इस बात की अक्कासी करता है कि यह किला नुमा सराय 15वीं सदी में सलातीन दहली के ज़माने में तामीर किया गया। इस किले के बारे में कहा जाता है कि यह किला घक्कड़ कबीले के सरबराह सरदार सुल्तान सारंग खान के कब्ज़े में था। कहा जाता है कि शेरशाह सूरी ने सुल्तान सारंग को पैगाम भिजवाया कि इसे तस्लीम किया जाए, लेकिन सुल्तान सारंग ने इसे मानने से इनकार कर दिया, जिसके बदले में शेरशाह सूरी की फ़ौज ने रवात पर हमला कर दिया और इस जंग में सुल्तान सारंग खान अपने 16 बच्चों समेत शहीद हो गए, जिनकी कब्रें आज भी इस किले के अंदर मौजूद हैं। नंबर 6, रानीकोट फोर्ट। रानीकोट एक तारीखी किला है जो कि सूबा सिंध के ज़िला जाम शोरों के इलाके सान से 30 किलोमीटर के फासले पर केर थड़ के पहाड़ी सिलसिले की सरजमीन पर बना हुआ है। इस किले को दीवार सिंध के नाम से भी जाना जाता है। इस किले की तामीर के बारे में बहुत सी क़यास आराइयाँ हैं, मगर ये बात यकीन से नहीं कही जा सकती कि इस किले की बुनियाद कब और किसने रखी। दोस्तों, आसार कदीमा की खुदाई के दौरान मिलने वाले इशारात से पता चलता है कि यह किला 2000 साल से भी बहुत पहले तामीर किया गया था। इस किले का जिक्र तारीख में सिर्फ उस वक्त देखने को मिलता है जब मीरपुर खास के मीर शेर मोहम्मद तालपुर ने 18वीं सदी में इस किले की मुरम्मत करवाई। इतना ही नहीं, इस किले को दुनिया का सबसे बड़ा किला भी कहा जाता है, जिसका कुल अतवाफ 32 किलोमीटर है। 1993 में पाकिस्तान नेशनल कमीशन बराए यूनेस्को ने आलमी सकाफती विरसे की हैसियत से इस किले को नामजद किया था और इसके बाद ये यूनेस्को की आलमी सकाफती विरसे की फहरिस्त में शामिल है। नंबर 5, दरावड़ फोर्ट। दोस्तों, किला दरावड़ पाकिस्तान के इन किलों में से एक है जो मौजूदा दौर में भी अपनी अच्छी हालत में है। ये किला बहावलपुर में डेरा नवाब साहब से 48 किलोमीटर के फासले पर वाक़ है। तारीख के मुताबिक बहावलपुर रियासत के कदीम जट भट्टी राजपूत हाकिम रावल देवराज भट्टी ने 800 ईस्वी में इस किले को तामीर करवाया।
اس قلعے کو صحرائے چولستان میں 100 کلومیٹر پر میلوں دور سے بھی دیکھا جا سکتا ہے۔ اتنا ہی نہیں، اس قلعے کے کل 40 برج ہے اور ہر برج کا ڈیزائن ایک دوسرے سے بالکل مختلف ہے۔ دوستوں، اس قلعے کے اندر بہاولپور کے نوابوں کی قبریں بھی موجود ہیں، جن پر نیلی ٹائلوں سے اور سفید ماربل سے کام کیا گیا ہے۔ نمبر 4، بلتت فورٹ۔ قلعہ بلتت وادی ہنزا میں واقع ہے، جو کہ پاکستان کے صوبہ گلگت بلتستان کے شہر کریم آباد میں موجود ہے، جسے 8ویں صدی عیسوی میں قائم کیا گیا۔ یہ 2004 سے یونیسکو کی عالمی ثقافتی ورثے کی فہرست میں شامل ہے۔ ماضی میں ہنزا کی جاگیردارانہ حکومت کی بقا کو متاثر کن بنانے کے لیے اس قلعے کو تعمیر کیا گیا۔ قلعے کی بنیاد 700 سال پہلے رکھی گئی، جس میں گزرے ہوئے وقت کے ساتھ دوبارہ تعمیراتی کام اور تبدیلیاں کی گئیں۔ 16ویں صدی میں مقامی شہزادے نے بلتستان کی ایک شہزادی سے شادی کی، جو اپنے ساتھ اس قلعے کی تزئین و آرائش کے لیے بلتی ہنرمند کاریگروں کو ساتھ لائی۔ گزرتے ہوئے وقت کے ساتھ 1945 میں ہنزا کے میروں نے یہ قلعہ چھوڑ دیا اور پہاڑی کے نیچے ایک نئے قلعے میں چلے گئے، اور اسی لیے یہ قلعہ وقت کے ساتھ ساتھ تباہ ہونے لگا اور یہ خدشہ پیدا ہوا کہ یہ قلعہ پہاڑی سے نیچے نہ آ جائے۔ رائل جیوگرافیکل سوسائٹی آف لنڈن کے ایک سروے کے بعد آغا خان ٹرسٹ فار کلچر نے ہسٹورک سٹیز سپورٹ پروگرام شروع کیا اور اس قلعے کی مرمت کروائی، جو کہ 1996 میں مکمل ہوا، اور یہ قلعہ اب ایک میوزیم ہے جسے بلتت ہیریٹیج ٹرسٹ چلا رہا ہے۔ نمبر 3، التت فورٹ۔ دوستوں، یہ قلعہ بھی پاکستان کی وادی ہنزا میں بلائی کریم آباد میں موجود ہے، جو کہ دریائے ہنزا کے کنارے واقع ہے۔ یہ ریاست ہنزا کے آبائی حکمرانوں کا گھر تھا، جنہیں میر کے نام سے جانا جاتا تھا، اگرچہ 3 صدیوں کے بعد ایک نیا قلعہ تعمیر کروایا گیا جسے بلتت کا نام دیا گیا۔ دوستوں، التت قلعہ جسے شکاری ٹاور بھی کہا جاتا ہے، تقریباً 900 سال پرانی جگہ ہے، جو کہ گلگت بلتستان کی سب سے قدیم یادگار ہے۔ اس قلعے کو ہنزا کے میر نے ہمسائے ریاست نگر کے میر پر اپنی طاقت کی داد بٹھانے کے لیے تعمیر کروایا تھا۔ یہ قلعہ بھی پاکستان میں موجود دوسرے قلعوں کی طرح ٹوٹ پھوٹ کا شکار تھا، جسے آغا خان ٹرسٹ فار کلچر نے حکومت ناروے کی مدد سے دوبارہ بحال کیا اور 2007 میں اسے عوام کے لیے کھول دیا گیا۔ نمبر 2، روہتاس فورٹ۔ یہ قلعہ بھی پاکستان کے صوبہ پنجاب کے شہر جہلم کے قریب واقع ہے۔ شیر شاہ سوری کا تعمیر کردہ یہ قلعہ 16ویں صدی میں مکمل ہوا، جو پوٹوہار اور کوہستان کی سرزمین کے وسط میں تعمیر کیا گیا۔ اس کے ایک طرف نالا کس، دوسری طرف نالا گھان اور تیسری طرف گہری کھائیاں اور گھنا جنگل موجود ہے۔ شیر شاہ سوری نے یہ قلعہ گھکڑوں کی سرکوبی کے لیے تعمیر کروایا تھا۔ دوستوں، دراصل گھکڑ مغلوں کو کمک اور بروقت امداد دیتے تھے، جو شیر شاہ سوری کو کسی طور پر بھی گوارا نہیں تھا۔ جب یہ قلعہ کسی حد تک مکمل ہوا تو شیر شاہ سوری نے کہا کہ آج میں نے گھکڑوں کی پیٹھ میں چھرا گھونپ دیا۔ اس قلعے کے عین سامنے سے شیر شاہ سوری کی بنائی گئی جرنیلی سڑک گزرتی تھی، جو وقت کے ساتھ ساتھ یہاں سے 5 کلومیٹر دور جا چکی ہے۔ اس کے علاوہ یہ قلعہ 400 ایکڑ پر پھیلا ہوا ہے، جس کی تعمیر میں 3 لاکھ مزدوروں نے بیک وقت حصہ لیا، اور اس کی تعمیر 4 سال 7 ماہ اور 21 دن میں مکمل ہوئی۔ دوسرے قلعوں سے ہٹ کر اس قلعے کی تعمیر چھوٹی اینٹوں کے بجائے دیو ہیکل پتھروں سے کی گئی۔ ان بڑے بڑے پتھروں کو بلندیوں پر نصب دیکھ کر عقل دنگ رہ جاتی ہے۔ ایک روایت کے مطابق اس قلعے کی تعمیر میں عام مزدوروں کے علاوہ بے شمار بزرگان دین نے بھی اپنی جسمانی اور روحانی قوتوں سمیت حصہ لیا۔ ان روایت کو اس سے تقویت ملتی ہے کہ قلعے کے ہر دروازے کے ساتھ کسی نہ کسی بزرگ کا مقبرہ موجود ہے، جبکہ قلعے کے اندر بھی جگہ جگہ بزرگوں کے مقبرے پھیلے ہوئے ہیں۔ دوستوں، ایک روایت کے مطابق قلعے کی تعمیر سے پہلے یہاں بہت بڑا جنگل تھا۔ شیر شاہ سوری کا جب یہاں سے گزر ہوا تو یہاں پر رہنے والے ایک فقیر نے شیر شاہ سوری کو یہاں قلعہ تعمیر کرنے کی ہدایت کی، جو کہ آج پاکستان کے سب سے بڑے قلعوں میں سے ایک ہے۔ نمبر 1، لاہور فورٹ۔ دوستوں، قلعہ لاہور، جیسے شاہی قلعے کے نام سے بھی جانا جاتا ہے، پاکستان کا سب سے نامور قلعہ ہے۔ 1556 سے 1605 کے درمیان جب مغل بادشاہ اکبر اعظم کا دور تھا، اس وقت اس قلعے کو تعمیر کیا گیا، جبکہ اس سے پہلے جب محمود غزنوی نے یہ علاقہ فتح کیا تو اس وقت یہاں مٹی کا قلعہ موجود تھا، جسے گرا کر اس قلعے کو تعمیر کیا گیا۔ دوستوں، اکبر بادشاہ کے بعد بھی آنے والے مغل بادشاہوں، یہاں تک کہ سکھوں اور انگریزوں نے بھی اس قلعے کے اندر مزید چیزوں کا اضافہ کیا، جن میں چند مشہور مقامات یعنی شیش محل، عالمگیر دروازہ اور موتی مسجد شامل ہیں۔ 1981 میں یونیسکو نے اس قلعے کو عالمی ثقافتی ورثہ قرار دیا تھا۔ دوستو، عالمگیر دروازہ اس قلعے کا مرکزی دروازہ ہے، جو لاہور کی بادشاہی مسجد کے مغرب میں تعمیر کیا گیا تھا اور اسے مغل بادشاہ اورنگزیب عالمگیر نے تعمیر کروایا۔ اس کے علاوہ بھی اس قلعے کے اندر بہت سے نامور چیزیں اور جگہیں بھی موجود ہیں، جس کی وجہ سے اس قلعے کو پاکستان کا سب سے نامور قلعے کا خطاب ملا۔ تو دوستوں، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ آپ کو ہماری ویڈیو کیسی لگی کامنٹ باکس میں ہمیں ضرور بتائیے گا۔ اس کے علاوہ آپ ہماری ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن پر لازمی کلک کریں
تاکہ آپ کو ہماری ہر آنے والی نیو ویڈیو کی نوٹیفیکیشن ملتی رہے۔ آج تک کے لیے اتنا ہی دوستوں، اگلی ویڈیو تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔